السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک مائی چینل لیٹسٹ فیشن بیوٹی۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو ٹھیک رکھیں، آمین۔ اپنے چینل لیٹسٹ فیشن بیوٹی میں آپ سب لوگوں کو خوش آمدید کہنا چاہوں گی۔ میری ویڈیو میں آج آپ لوگوں کے لیے بہت ہی کریٹیو سے آئیڈیاز ہیں کہ آپ کس طرح سے اپنی ڈینم جینس پینٹس کو جو ہے وہ ڈیکوریٹ کر سکتی ہیں، کس طرح سے آپ اپنے ڈینم جینس کو جو ہے وہ پرنٹ کروا سکتی ہیں ڈیفرنٹ ڈیزائنس، اگر آپ ان کے اوپر پرنٹ کروانا چاہتی ہیں یا پرنٹ کروانا چاہتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے میری اس ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کے لیے جو ہے ڈیفرنٹ ڈینم جینس کو ڈیکوریٹ کرنے کے میتھڈ اور آئیڈیاز موجود ہیں، وہ فیمیل وہ گرلز جو کہ ڈینم جینس بہت زیادہ پسند کرتی ہیں اور اپنی کیجول روٹین میں آفیشیل ویئرنگ میں جو ہے وہ اس قسم کی پینٹس کا استعمال کرتی ہیں، تو وہ جو ہے ڈفرینٹ جو ہے ان کے اوپر ایمبرائڈری اور لیسز کا استعمال کر کے کس طرح سے پینٹ آؤٹ کر کے جو ہے وہ اپنی خوبصورت ڈینم جینس لک جو ہے وہ دے سکتی ہیں۔ تو آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی، آپ کو ضرور اپنے لیے ڈینم جینس کے ڈیفرنٹ کریٹیو آئیڈیاز ملیں گے، کس طرح سے آپ انہیں ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں اور کس طرح سے آپ ان پہ ڈیفرنٹ لیسز اور جو ہے پینٹس وغیرہ کر کے اور ڈیفرنٹ فیبرکس اور خوبصورت جو ہیں وہ نیٹ فیبرکس وغیرہ کو استعمال کر کے اپنی ڈینم جینس کو کس طرح سے جو ہے وہ خوبصورت بہترین لک نیو ماڈرن دے سکتے ہیں۔ تو آپ میری اس ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، نیئر اباؤٹ 60 امیجز میری اس ویڈیو میں ڈفرینٹ آئیڈیاز ڈینم جینس کو لے کر موجود ہیں۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو اسے ضرور اپنے فرینڈ فیملی میں شیئر کیجیے گا، آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتائیے گا ویڈیو کیسی لگی ہے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر فرسٹ ٹائم وزٹ کر رہے ہیں اور آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس کے ساتھ ہی موجود بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، تاکہ آپ کو ہمارے چینل سے ریلیٹڈ ہر نئی ویڈیو اپڈیٹ جو ہے وہ ملتی رہے، اور آپ دنیا میں موجود ڈفرینٹ فیشن اور کریٹیو آئیڈیاز سے بہترین جو ہے وہ مدد لے سکیں۔ یہ کریٹیو ویڈیوز جو ہے آپ لوگوں کے لیے میں نے ریڈی کی ہے، اس میں ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں کہ کس طرح سے آپ اپنی ڈینم جینس کو اپنے لحاظ سے ڈیکوریٹ کر سکتی ہیں، خوبصورت بنا سکتی ہیں، ڈیفرنٹ پرنٹس یوز کر سکتی ہیں، پینٹس یوز کر سکتی ہیں، اسکیچز لیسز اور ڈیفرنٹ پیچز کو کس طرح سے ڈیزائن کر کے اپنی ڈینم جینس کے اوپر لگا سکتی ہیں۔ میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور اپنی دعاؤں میں آپ ہمیں یاد رکھیے گا، ہمارے چینل سے جڑے رہیے گا۔ اللہ حافظ۔